السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ سبھی کا اس پیارے سے چینل میں بہت بہت خوش آمدید۔ آج میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ایک خاص تحفہ اور خاص ویڈیو۔ اس ویڈیو کی ہیڈنگ ہے دیر تک جوان رہنے کا علاج۔ اس میں آپ کو وہ ترتیب اور وہ نسخہ بتایا جائے گا۔ اس سے پہلے میں آپ تمامی دوستوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ پیارا سا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلد سے جلد اس پیارے سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے دوسرے مومن بھائی بھی زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں تو ان کے نام بھی ایک شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو دوستو، چلتے ہیں آج کی اس ویڈیو کی طرف۔ دیر تک جوان رہنے کا علاج، یہ علاج ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اور جو ہمارے نبی نے فرما دیا ہے وہ بات ہو کے رہے گی، اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا ہے، اس کو کوئی کاٹ نہیں سکتا ہے۔ تو ابو نعیم نے حضرت انس ابن مالک سے روایت نقل کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، رات کو کھانا ضرور کھایا کرو، کیونکہ رات کا کھانا چھوڑنے سے جلد بڑھاپا آ جاتا ہے۔ یعنی اگر کوئی رات میں کھانا ہمیشہ نہیں کھاتا ہے تو وہ جلد بوڑھا ہو جاتا ہے، بڑھاپا اس کے پاس بہت جلد ہو جاتا ہے۔ تو رات میں آپ ہمیشہ کھانا کو کھایا کریں، کیونکہ ہمیشہ جو کھانا نہیں کھاتا ہے تو اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ کم سے کم اتنا ضرور رات میں کھانا آپ کھا لیا کریں جتنا سہولت کے ساتھ وہ کھانا ہضم ہو جائے۔ تو دوستو، یہ بہت پیارا پیغام ہے، آپ اس کو زیادہ سے زیادہ عام کریں، شیئر کریں، اس کا ثواب اور اس کا اجر آپ کو ضرور انشاءاللہ ملے گا۔ تو دوستو، ہم پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خدا حافظ۔